Hey guys, welcome back to our YouTube channel. It's your girl Fanny Lungu back with another reaction video. If you're new to this channel, make sure to give this video a thumbs up, share it with your friends, and of course do not forget to subscribe. A big shout out to the person that suggested this. They suggested I react to Scientists Found Water on Mars as Water Didn't Go Anywhere. So without wasting time, let's get into the video. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी ने कहा था आपको कि नासा का रोवर मिशन जब मार्स पर उतरा तो अब आप तैयार हो जाएं, पूरी दुनिया के अंदर ऐसा इनकलाब बरपा होने वाला है, ऐसा इनकलाब बरपा होने वाला है कि तारीख में बड़े बड़े अपने आप को रिसर्चर्स, बड़े बड़े लोग जो झूठे दावे करते रहे, जिन्होंने कोशिश की कि दीन के अंदर लोग आगे ना बढ़ सकें, उनकी छुट्टी होने वाली है और ऐसा इनकलाब बरपा होगा कि दुनिया देखती रह जाएगी और इंशाल्लाह हक सच की जब फतह होगी तो कुरान मजीद सरे फहरिस्त होगा। सबसे बड़ी बात यह है कि नासा ने मार्स पर पानी को दरियाफ्त कर लिया है, डिस्कवर कर लिया है। आज तक हमेशा ये थ्योरी कही जाती थी कि मार्स के ऊपर चूंकि लो ग्रेविटी है, इसकी वजह से यहाँ पर जितना भी पानी है वो एटमॉस्फेयर यानी स्पेस में चला गया है। अब नासा की जो नई रिसर्च सामने आई है, जो उनके मिशन ने वहाँ से मामलात और चीज़ें रिसर्च करके भेजी है, उसके मुताबिक मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। पता यह चला है कि मरीख की सरजमीन के ऊपर पानी मौजूद है और इसके एविडेंस उनको मिल गए हैं कि यहाँ कई साल पहले इस प्लैनेट के ऊपर फॉर्मिंग पूल्स थे, लेक्स थी, ओशियन थे, यानी नहरें थी, समंदर थे, दरिया थे, ये तमाम चीज़ें मौजूद थी। और आज तक साइंटिस्ट ये समझते रहे कि पानी हवा में कहीं चला गया है। अब नई थ्योरी उनको समझ आई है कि ऐसा नहीं है, पानी मार्स के ऊपर मौजूद है और असल में वो मार्स की जो क्रस्ट लेयर है उसके अंदर जो मिनरल्स है वहाँ पर पानी इस वक्त स्टोर है, जो तकरीबन 30 से 99% तक है। और वो कह रहे हैं कि जो प्लैनेट की क्रस्ट है उसके जो मिनरल्स हैं उसमें ये पानी मौजूद है। लेकिन सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर जो पैदा होती है, कुरान मजीद और अहादीस को ऐसे सच मानेंगे, दुनिया पूरी ऐसे हक सच का बोल बाला होगा कि इस रूए ज़मीन पर इससे बड़ा सच कोई और नहीं होगा। सूरत हाल ये पैदा हुई है कि यहाँ पर समंदर भी थे, यहाँ पर नहरें थी, तो वो पानी कहाँ पर चला गया? अब नासा यहाँ पर कहता है कि असल में इतना ज़्यादा पानी था कि पूरे प्लैनेट को, यानी तकरीबन आप समझ लीजिए ओशन 100 से 1500 मीटर डीप था, यानी इससे बड़ी क्या बात हो सकती है कि पूरा इक्वलेंट इतना बनता है हाफ ऑफ द अटलांटिक ओशन, यानी इस लेवल का इतना पानी मौजूद था कि पूरे के पूरे प्लैनेट के लिए कवर करता था। अब यहाँ पर वो कहते हैं कि ये तकरीबन 3 अरब साल पहले इसी तरह मौजूद था। अब यहाँ पर एक चीज़ सामने आती है, देखिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत ईसा के दरमियान तकरीबन 600 साल का फ़र्क है। यानी आप देखें कि जब हज़रत ईसा को अल्लाह पाक ने ज़िंदा आसमानों पर उठा लिया तो जब तक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद का पैगाम लेकर लोगों के पास नहीं पहुँचे, कुरान ने हक सच का पैगाम नहीं दिया, तब तक लोगों को, वहाँ के आम लोगों को यही पता था कि हज़रत ईसा जो है वो सूली चढ़ गए, माज़ल्ला माज़ल्ला। जबकि कुरान मजीद ने आकर हक सच की जब बात की तो पता चला कि अल्लाह पाक ने उनको ज़िंदा आसमानों पर उठा लिया है। अब इस सूरत हाल के अंदर जो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि आप ये देखें कि इस रूए ज़मीन पर कमो बेश 1,24,000 पैगम्बर आए हैं। अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत ईसा के दरमियान 600 साल का फ़र्क है, बहुत सारे ऐसे पैगंबर भी गए हैं, बहुत सारे ऐसे अंबिया गए हैं, यानी पूरी तरह अगर आप देखते हैं तो कई के दरमियान तो हज़ारों साल का फ़र्क भी आपको पता चलता है। लेकिन यहाँ पर सूरत हाल है कि अगर हम सिर्फ यही सोच लें कि चलिए 600 साल का फ़र्क लगता है तो तकरीबन 7,44,00,000 साल बनते हैं टोटल। अगर हम देखते हैं कि एक पैगंबर से दूसरे पैगंबर के दरमियान जो फासला है वो तकरीबन 600 साल का हो तो ये तकरीबन बनते हैं 7,44,00,000 साल। यानी अब आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि इस दुनिया की उम्र कितनी है। और यहाँ पर जो असल बात साबित होने वाली है, साइंटिस्ट ये कह रहे हैं कि ये जो पानी है ये सारा कुछ यहाँ पर मौजूद है, ये गया कहाँ? अब बहुत सारे साइंटिस्ट यहाँ पर थ्योरी पेश करें कि मार्स के ऊपर ज़िंदगी मौजूद थी,
یہاں پر اتنی ٹیکنالوجی تھی جتنی آج انسانوں کے پاس بھی نہیں ہے. یہاں پر جنگیں ہوئی ہیں, یعنی ایٹمی جنگوں سے بھی بڑے لیول کی یہاں پر جنگیں ہوئی ہیں, جس سے پورے کا پورا مارس کا جو انوائرمنٹ ہے وہ بدل گیا ہے. اور اس کے بعد صورتحال یہ ہے کہ آج ہی سخت ایک راک کی شکل اختیار کر چکا ہے. اب یہاں پر سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ جو پانی موجود تھا وہ تمام فارم میں تھا, ویپر, لیکوئڈ, آئس, کیمیکل کمپوزیشن, یہ تمام چیزوں کی وہاں پر موجود تھی. اور سب سے زیادہ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ چونکہ ٹیکٹونک پلیٹس انہیں ابھی تک نہیں ملی مارس کے اوپر, لہٰذا انوائرمنٹ وہاں پر ڈفرینٹ ہے, لیکن وہاں پر اس لیول کا انوائرمنٹ تھا کہ انسانی زندگی پائی جاتی تھی. اب وہاں پر جو ان کو خاص طور پر ملے ہیں منرلز, وہ سیم منرلز ہیں جو ترکی کے اندر لیک پائی جاتی ہے سارلا, اس کے اندر جو منرلز ہیں وہ ایگزیکٹلی مارس کے اندر, یعنی کلیئرلی بتایا گیا کہ یہاں پر پانی. اب یہ جو تھیوری پیش ہوئی ہے اس نے اتنی بڑی گرا کھول دی ہے کہ مارس کے اوپر جو پانی تھا وہ ایٹموسفیئر سپیس میں نہیں گیا, وہ اس کی تہہ کے اندر چلا گیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ کچھ ایسی تبدیلیاں رونما ہوئی مارس کے اوپر کہ وہاں پر کوئی لڑائی ہوئی, کوئی وہاں پر ٹیکنالوجی ایسی تھی, یعنی تباہ کن ٹیکنالوجی تھی جس سے سارے لڑے تباہ و برباد ہو گئے, اور اس کے بعد یہ صورتحال پیش آئی. یہ اب تک کی سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے, اور اتنی انٹرسٹنگ ہے کہ یہاں پر یہ پتہ چلے گا کہ آج سے کچھ سال پہلے انسان نے کتنی ترقی کر لی تھی, اس لیول کی وہ ترقی کر چکا تھا کہ وہ آپس میں پھر تباہ و برباد. آج آپ دیکھ لیں انسان نے ترقی کی ہے تو کیا انسان کی زندگی سیکیور ہے؟ نہیں. جس کے پاس جتنے زیادہ میزائل ہیں, یعنی آج دیکھ لیں چائنا کے پاس ای ایم پی ٹیکنالوجی ہے, وہ کسی بھی ملک کو کنگال کر دے, یعنی وہ آج اگر حملہ کر دے انڈیا کے اوپر ہی تو انڈیا کے اوپر بارش برس جائے پوری طرح, آج وہ انڈیا پر حملہ کر دے تو پورے کا پورا بھارت بلیک آؤٹ ہو جائے, ہسپتال بند ہو جائے, ریلوے بند ہو جائے, لوگوں کے موبائل فون چلتے چلتے سوئچ آف ہو جائے, نیٹورکس بند ہو جائے, گاڑیاں بند ہو جائے, ان کی بیٹریز ڈیڈ ہو جائے. آپ نے کبھی فلموں کے اندر یہ چیز دیکھی ہوگی کہ اچانک ایک حملہ ہوتا ہے, یہ سارا کچھ آ جائے. تو اسی طرح ٹیکنالوجی جتنی ایڈوانس ہوتی ہے انسان انسیکیور ہوتا ہے, تباہی کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ جتنی پوری پلانٹس کے اوپر یہ تمام چیزیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تمام مذاہب کے اندر یہ چیزیں لکھی ہیں کہ ایک آخری زمانہ آخرت کی بڑی جنگ ہونی ہے, اور اتنی خون ریزی ہوگی اس میں, اتنی تباہی ہوگی کہ آج تک کبھی نہیں ہوئی ہوگی. ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا, جب جنگیں ہوتی ہیں اس طرح کی تباہی ہوتی ہے, آپ مثال کے لے لیں جاپان کے اندر ناگاساکی اور ہیروشیما کی, وہاں پر جب اس وقت کی ٹیکنالوجی وہاں پر حملہ ہوتا ہے ایٹمی, تو اس کے بعد سے آج تک, یعنی آپ اندازہ کر لیجئے 60-70 سال گزر بھی جائیں, اس سے بھی زیادہ عرصہ گزر جائے, تو اس کے بعد آج بھی جو بچے پیدا ہو رہے ہیں وہ بھی ٹھیک نہیں ہیں, نسلیں برباد ہیں ان کی, کافی حد تک انہوں نے کوشش کی. تو سوچئے آج کی جو ٹیکنالوجی ہے تو کئی ہزار گنا زیادہ خطرناک ہے. اگر یہ اس زمین کے اوپر, صرف ابھی تک سائنٹسٹ اتنا بتا چکے ہیں کہ اگر ایٹمی جنگ ہوتی ہے تو 50 سال تو سورج کی روشنی زمین پر نہیں پڑے گی, باقی تو چھوڑیے آکسیجن نہیں ہوگی, انوائرمنٹ پورا بدل جائے گا. تو مارس کے اوپر تو ٹیکنالوجی ہی اتنی زیادہ رہی ہے, جو اب تک سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر ڈسکوری وہ کر رہے ہیں کہ کیا ایسا انوائرمنٹ ہو کہ انسان وہاں پر جا سکے, کیا چیز ہو, ہم کس طرح اس کو بنائیں. اب تو سائنٹسٹ نے یہ پتہ چلا لیا کہ پانی موجود ہے, صرف وہ اتنا پتہ چلانا چاہتے ہیں کہ یہ پانی گیا کیسے, یہ کیا چیز یہاں پر رونما ہوئی, کیا کوئی شہاب ثاقب آ کے ٹکرایا, یا یہاں پر کوئی جنگیں ہوئیں, کوئی پہلی قوم آباد تھی. بس یہ قریب ہی پہنچ چکے ہیں سائنٹسٹ, انہوں نے جس دن دنیا کو یہ بتا دیا کہ یہاں پر انسانی زندگی تھی, یہاں پر پہلے آبادی تھی, آپ سوچ لیں انقلاب ایسا برپا ہوگا کہ پوری دنیا کے اندر جو لوگوں کو بے وقوف بنایا جاتا رہا وہ تمام کے تمام مداری دفن ہو جائیں گے. اور دیکھیے قرآن مجید آپ کو کیا کہتا ہے, غور و فکر کریں, آپ دیکھیں تو صحیح, جا کر آپ گھومیں. آج ہمیں کیا بتایا گیا, جی نہیں جنگلوں میں جا کر آپ بات ہو جائیں, یہ اس چیز کا نام نہیں ہے. صحابہ اکرام اتنے انٹیلیجنٹ تھے اس دور کے اندر, انہوں نے ایسے ایسے آپ کو نظام دے کر گئے ہیں خلافت راستہ کا کہ آپ کو پتہ چلتا ہے کہ نظام کیا, نظام آپ کو دے دیا, آپ اس ٹیکنالوجی کی مدد سے چلائیں تو آپ ترقی کریں گے. بس انشاءاللہ ان قریب وہ وقت آنے والا ہے کہ سائنٹسٹ اس بات کو فائنڈ آؤٹ کرنے ہی والے ہیں کہ کیا یہاں پر انسان موجود تھا اور تھا اس کے ساتھ ہوا کیا, یہ زبردست چیز ہوگی. دوستو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. So there is water on Mars, meaning maybe life may be possible, but what about other planets? Also, I've been thinking,
if you guys watch movies as much as I do, I've been thinking, so if Earth were to, like, just, what word can I use? If we humans couldn't stay on Earth anymore, do you think that one day we're going to face a situation, maybe even hundreds of years from now, we're going to face a situation where we leave Earth to stay on other planets? What do you guys think about that? Let me know what you think in the comment section below. If there's something that you want us to react to, drop the link in the comment section below and we'll be more than glad to react to it. Make sure to give this video a thumbs up, share it to your friends, and of course, do not forget to subscribe, and I'll see you in my next reaction video.